وزیر بنارسی، ہوئے مجھ سے جس کھڑی تم جدا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، میری ہر نظر تھی ایک التجا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ تمہارا کہنا کہ جائیں گے اگر آ سکے تو پھر آئیں گے، اسے ایک زمانہ گزر گیا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، میری بے قراریاں دیکھ کر مجھے تم نے دی تھیں تسلیاں، میرا چہرہ پھر بھی اداس تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، میری بے بسی نے زبان تک جسے لا کے تم کو رلا دیا، میرے ٹوٹے ساز کی وہ صدا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، تمہیں چند قطرہ اشک بھی کیے پیش جس کے جواب میں وہ سلام نیچی نگاہ کا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، میرے شانے پر یہی زلف تھی جو ہے آج مجھ سے کھچی کھچی، میرے ہاتھ میں یہی ہاتھ تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی ہاتھ میں جو شراب لی وہیں تم نے چھین کے پھینک دی، مجھے یاد ہے میرے پارسا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کہیں تم کو جانا ہوا اگر نہ گئے بغیر نظیر کے، وہ زمانہ اپنے نظیر کا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ ظہیر دہلوی، وہ کسی سے تم کو جو ربط تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ کسی پہ تھا کوئی مبتلا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی ہم میں تم میں بھی پیار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی ہم بھی تم بھی تھے ایک جا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ بنانا چہرے عتاب کا، وہ نہ دینا منہ سے جواب کا، وہ کسی کی بنت و التجا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، تمہیں جس کی چاہ پہ ناز تھا، جو تمہارا محرم راز تھا، میں وہی ہوں عاشق با وفا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی ہم میں تم میں بھی ساز تھے، کبھی ہم بھی وقف نیاز تھے، ہمیں یاد تھا سو جتا دیا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی بولنا وہ خفا خفا، کبھی بیٹھنا وہ جدا جدا، وہ زمانہ ناز و نیاز کا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، ابھی تھوڑے دن کا ہے تذکرہ کہ رقیب کہتے تھے برملا، میرے آگے تم کو برا بھلا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی ہنس کے منہ کو چھپا لیا، کبھی مسکرا کے دکھا دیا، کبھی شوخیاں تھیں کبھی حیا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ بنا ہے عارف با خدا، یہ وہی ظہیر ہے بے حیا، وہ جو رند خانہ بدوش تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ اسماعیل میرٹھی، وہی کارواں وہی قافلہ، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی منزلیں وہی مرحلہ، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، متفاعلن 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 متفاعلن، اسے وزن کہتے ہیں شعر کا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی شکر ہے جو سپاس ہے، وہ ملول ہے جو اداس ہے، جسے شکوہ کہتے ہو بے گلا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی نقص ہے وہی کھوٹ ہے، وہی ضرب ہے وہی چوٹ ہے، وہی سود ہے وہی فائدہ، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی ہے ندی وہی نہر ہے، وہی موج ہے وہی لہر ہے، یہ حباب ہے وہی بلبلا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی کذب ہے وہی جھوٹ ہے، وہی جرع ہے وہی گھونٹ ہے، وہی جوش ہے وہی ولولا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی ساتھی ہے جو رفیق ہے، وہی یار ہے جو صدیق ہے، وہی مہر ہے وہی مامتا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، جسے بھید کہتے ہو راز ہے، جسے باجا کہتے ہو ساز ہے، جسے تان کہتے ہو ہے نوا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، جو مراد ہے وہی مدعا، وہی متقی وہی پارسا، جو پھنسے بلا میں وہ مبتلا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو،
جو کہا ہے میں نے مقال ہے، جو نمونہ ہے وہ مثال ہے۔ میری سرگزشت ہے ماجرا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، جو چنانچہ ہے وہی جیسا ہے، جو چگونا ہے وہی کیسا ہے، جو چنا چنی ہے سوہا قضا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی خوار ہے جو ذلیل ہے، وہی دوست ہے جو خلیل ہے، بد و نیک کیا ہے برا بھلا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ گوہر عثمانی۔ کبھی شاد ماں کبھی پر علم، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ کرم کے روپ میں ایک ستم، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی عہد رسم و رہے وفا، وہ دل و نظر کا معاملہ، مجھے یاد ہے میرے محترم، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی غنچہ غنچہ و گل بگل، وہی رخ برخ وہی دل بدل، کبھی تھے چمن کی بہار ہم، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ فسوں تراز سی ایک نظر، کبھی منتظر کبھی منتظر، وہ فسانہ ساز شب علم، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی وہ تبسم زیر لب، کبھی خاموشی سی وہ بے سبب، کبھی سر خوشی کبھی آنکھ نم، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ مومن خان مومن۔ وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی وعدہ یعنی نباہ کا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ جو لطف مجھ پہ تھے بیشتر، وہ کرم تھا میرے حال پر، مجھے یاد ہے سب ذرا ذرا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی بیٹھے جو سب میں رو برو، تو اشاروں ہی میں گفتگو، وہ بیان شوق کا برملا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ اتفاق سے گر بہم، تو وفا جتانے کو دم بدم، گلہ ملامت اقربا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کوئی ایسی بات ہوئی اگر کہ تمہارے جی کو بری لگی، تو بیان سے پہلے ہی بھولنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی ہم میں تم میں بھی چاہ تھی، کبھی ہم میں تم میں بھی راہ تھی، کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، جسے آپ گنتے تھے آشنا، جسے آپ کہتے تھے با وفا، میں وہی ہوں مومن مبتلا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ عرش ملی ثانی۔ کبھی ہم میں تم میں بھی پیار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، نہ کسی کے دل میں غبار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، یہ چلی ہے کیسی ہوا کہ اب نہیں کھلتے پھول ملاپ کے، وہ دور فصل بہار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، تھیں باہم نشاط کی محفلیں، تھیں قدم میں لطف کی منزلیں، بڑا زندگی پہ نکھار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، تھی ہر ایک بات میں چاشنی، حق و صدق و لطف و خلوص کی، رہے حق پہ چلنا شعار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، ہوئے لڑکے ہم سے اگر جدا، رکھی اور ملک کی ایک بنا، یہ تمہیں کا شوق فرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، ہوئی جنگ و حرب کی ابتدا، تو بتاؤ بس یہی ایک پتہ، کوئی تم میں ننگے وقار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔